اس پر بھی فخر ہوتا ہے. سمجھ کا نہ ہونا یہ سب سے بڑی بدنصیبی ہے. خاص طور پر دین کی سمجھ نہ ہو, قرآن کی سمجھ نہ ہو. ہم مسلمان ہیں, اسلامیات کیا ہے, اسلامی نظریات کیا ہے, اعتقادیات کیا ہے, ان کی سمجھ نہ ہو, بڑی بدنصیبی. ہم کہتے ہیں بڑا بدنصیب ہے, کمایا کچھ نہیں, 20 سال رہ کے آئے کمایا کچھ نہیں, 10 سال بڑا کمایا لیکن بچایا کچھ نہیں, بڑا بدنصیب. حالانکہ وہ بدنصیبی ہے. رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن میری امت کا مفلس کون ہے. ویسے تو مفلس کی تعریف یہی سنی ہے آپ نے, جس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں, پینے کو کچھ نہیں, پہننے کو کچھ نہیں. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری امت کا مفلس وہ ہے جو آئے گا تو صحیح انبار نیکیوں کے لے کے, چند لمحات گزریں گے کہ وہ انبار ختم ہو جائیں گے, گناہوں کے انبار لگ جائیں. کسی کا حق کھایا, کسی کو تھپڑ مارا, کسی کو برا کہا, کسی کے زمین کھا گیا, کسی کا پلاٹ کھا گیا, کسی کا سوتا کھا گیا, کسی کی پیسے کھا گیا, کسی کو دار لگایا, کسی کو فراڈ لگایا, اور یہ سمجھتا رہا کہ میں تو بڑا عالی شان قسم کا جنتی ہوں, بڑا نوازا ہوا آدمی ہوں, بڑا نوازا ہوا. میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ بڑا نوازا ہوا, نماز پڑھتا ہوں 5 وقت, قرآن کی تلاوت بھی کرتا ہوں, سویرے سویرے سورت بکرا بھی لا رہی ہے گھر اونچی آواز میں, دکان پہ بھی سورت یاسین کی تلاوت آئی تھی سویرے سویرے, بہت بڑی کامیابی ہے. نہیں نہیں, یہ کامیابی نہیں. کہاں کئی باتیں, ریاستیں, تلاوتیں, دوسروں کے حق دے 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 کے یا نہ لے کی کوئی نہیں رہی. اللہ کہتا ہے اس کے اوپر ان کے گناہ ڈالتے جاؤ جو رہ گئے. سب سے بڑی دولت ہے, میں مسلمان ہوں, اسلام کی بنیادی چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے. اپنے عقائد اور نظریات سے واقفیت ہونی چاہیے. میں نے عرض کی جب ہم گر جاتے ہیں تو حد سے گر جاتے ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا, پتہ ہی نہیں چلتا. اہل عقل کے لیے قرآن کی آیت دیکھیے گا, اللہ اپنے نبی سے کیا کہتے ہیں, اللہ وما كنت ترجو الیک
جوانی کی حیات کی قسمیں کھا رہے ہیں، ایک طرف تیری زبان کی صداقتوں کی قسمیں، ایک طرف تیرا دین ہونا لوگوں کو کھینچا جا رہا ہے، لوگوں کے دلوں میں احترام اور محبت بڑھ رہی ہے، تیرے قدموں کے نیچے کپڑے بچھا رہے ہیں، تجھے منصف بنا رہے ہیں، تو آ جائے تو کہتے ہیں دیکھو یار عرب کا صادق اور امین آ گیا، لیکن 40 سال تجھے پتا کوئی نہیں، کوئی نہیں پتا، ماں کنتا ترجو یلقا الیک الکتاب، 40 سال تجھے پتا کوئی نہیں تھا کہ میں تجھے نبوت دوں گا، کتاب تیرے اوپر نازل ہوگی تجھے پتا، تجھے کوئی پتا نہیں، میرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ ہم جب گر جاتے ہیں تو ہاتھ ہی کرتے ہیں، ازیلے پیلا میں توتے کو روکڑا ہو فار بڑا کرنی ہے، ایک کریں توڑ کے جو پھر واپس آوے نا سمجھو کام ہو گیا، زدی موشن پیر برباد نہیں چاہ، گر گیا انسان تو پھر حد سے جا گیا، کبھی اس کے سامنے جا کے رو رہا ہے، کبھی اس کے سامنے جا کے رو رہا ہے، کبھی اس کے سامنے گڑگڑا رہا ہے، کبھی اس کے سامنے گڑگڑا رہا ہے، گر گیا نا حد سے گر گیا، جس پہ اعتماد اور بھروسہ کرنا چاہیے تھا اسی سے مایوس ہو گیا، اسی سے قدم میری تھی آپ کو ہاں تھی کرو ہاں شاید سونے تھی زبان مبارک ہوئے تھے دا کھانے آئی مہربانیاں نے یہ بات بولتے بولو تو صحیح گرا تو میرے ہاتھ سے گر گیا، اللہ کہتا ہے میں نہیں سنتا تو پھر سنتا کون ہے، ام میں یلی کل مستر زیادہ، اور جب میں ہی نہیں سنتا تو پھر کون سنتا، کون سنتا، او میرا بندہ ایک تو تمہاری اپنی غلطی ہے کہ تمہیں سنانے کا بل نہیں ہے، تے قصور کڈے اللہ دا کہ سن لے، مانگنا تمہیں نہیں آتا، اللہ کو دعا تے کرتے ہو مانگے یا اللہ مہربانی فرمایا اللہ رحمت کر، تے دل وچ خیال آندا ہے او صحیح کہہ رہا ہاتھ چکیے جے پاش پیر دے دے نا 10 ہاتھ کام ہو جاتا ہے، آدھا کہ اللہ سے مانگ رہے ہیں اور دل ہی دل میں جو سودا ہو جائے نا اللہ کا تے کام بڑا ہی ہے، اللہ پہ مانگ کس چیز کا ہے، اللہ کہتے ہیں دیکھ ذرا جنگل بیا بان نہ کوئی ادھر آدم ذات ہے کوئی اور نہ کوئی راہگیر ہے کوئی اور اکیلا پڑا ہوا میرا ایوب بیمار ہے جوڑ جوڑ تڑپ رہا ہے دردوں کے ساتھ کہتا ہے انی مسنی الضر رب انی مسنی الضر وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ،
نچوڑ کے جنچوڑ کے رکھ دیا پھر کر رب نے مسنی الضر او میرا اللہ پاک دو کھا گیا مینوں اللہ پاک دو کھا گیا میں دکھیالا ہو گیا مضطر مدتر دیا تیرے سوا سنن والا کوئی نہیں آنتا کیا کہتا ہے آنتا آنتا کوئی آنتا ارحم الراحمین یہ تو رحم نہ کرے دلت کرن والا یہ ہوتی ہے دعا تو ہی ہے تو نہیں تھے پھر ابھی دعا کرتے پہ ہو یہ شیطان ہے جدہ بس بس آپ آتا ہے دعا جلدی مکانی ہے فون کرا میں کسی طریقے نہ شمشاد ہوں کرا فون وہ تھوں بن سکتا ہے کام اللہ کا در گھر کی لیا پہ فلانی جگہ تو جانا ہے جمعہ کی مرشدہ کو کی صاحب نام لے کے انا للہ و انا الیہ راجعون اللہ کہتے ہیں ما کنت ترجو ان یلقا الیک الکتاب او میرا محمد پاک او میرا پیغمبر او میرا مقام محمود کا دھولا پیغمبر 40 سال تک تجھے بھی پتا کوئی نہیں تھا کہ ہم تجھ پر قرآن نازل کریں گے تجھے نبوت کا تاج پہنائیں گے تجھے پتا کوئی نہیں تھا پھر کیا ہوا او میرا پیغمبر اللہ رحمتم تیری رب کی رحمت ہو گئی تجھ پر تیرے رب کی رحمت ہو گئی تجھ پر میں اللہ پاک نے تیرے سر پر ختم نبوت کا تاج سجا دیا اب تاج آ گیا تیرے سر پر میرا پیغمبر خیال کری فلا تکونن ظہیرا لچک نہ پی آوے منصب بہت بڑا مقام بہت بڑا مرتبہ بہت بڑا شان بہت بڑی ہے ذمہ داری بہت بڑی ہے تیرا ماٹو بہت بڑا ہے میرا پیغمبر تیرا پروگرام بہت بڑا ہے تیرا مشن بہت بڑا ہے اس لیے خیال کری جتنا بڑا مشن ہو اتنی رکاوٹیں زیادہ ہوتی ہیں جتنا بڑا مشن ہو میرا پیغمبر اتنی زیادہ تکلیفیں ہوتی ہیں جتنا بڑا منصب ہو میرا پیغمبر اتنی زیادہ مشکلات ہوتی ہیں خیال کری میرا پیغمبر یہ کافر آ رہے آئیں گے یہ منافق آ رہے آئیں گے یہود آ رہے آئیں گے نصارا آ رہے آئیں گے بڑے بڑے کلوں والے جھوٹوں والے آ رہے آئیں گے انہاں دیاں دکاناں جو بند ہون گیاں دکان بند ہوتی ہوئے بندہ روٹا دے پاندا ہے کہ نہیں پاندا دکاناں بند ہون گیاں یہود کے علماء یہود کے نصارا کے علماء میرے نبی کی بعثت سے پہلے بڑے بڑے پیر بنے تھے اپنی قوموں میں لوگ انہیں پوچھتے تھے جس طرح آج کل پوچھتے تھے لوگ نذرانے چڑھاتے تھے آئے ہوئے کی لے کے آئے چلے ہوئے کی دے چلے ہو نظر آنے شکر آنے
बड़ा बड़ा जब उन्होंने देखा उनके काम से खराब है, आखिरी नबी है तो राय को इंजील में निशानियां सारी पक्की हैं, लोग जोक कर जा रहे हैं, कोई सदभाव करना पड़ेगा, सत्यवाद ना किया तो हमारी दुकानें खत्म हो जाए, ऐसी बात नहीं है। ये वो जानते नहीं थे, ऐसी बात जानते ना, समझते थे, पहचानते थे, सच्चा सच्चा, लेकिन असी मजबूर हूं, असी मजबूर हूं, हम मजबूर हैं, कुछ नहीं कर सकते, वक्त छड़िए जाके झूठा पे बैठना पैना है। यकीन मुझे एक आदमी, ये कुछ ही देर की बात है, लतीफा ही है, मुझे एक आदमी वैसे ही कहता है मजाक में, कहना शाह जी जो तुम साढ़े पीर होंगे ना, यकीन करो तो हम बड़े नजराने से बने, और बड़ी देर से वजूद में हमारे पास पड़ते हैं, लेकिन सोच वहीं पे अटकी हुई है, वहीं पे नहीं कि मेरा रात कर सकता, किस तरह इस तरह कर सकता, अल्लाह अपने पैगंबर से कह रहा है, और मेरा पैगंबर नबी भी कौन, इमाम और अंबिया, सैयद और अंबिया, फख्र और अंबिया, तुझे पता नहीं था हमने रहमत, सहाबा की बात की वो भी कुरान में अल्लाह ने जिक्र कर दिया, मेरा नबी मान फक्का लवन फक्का माफिल अर्द जमीया, सारी दुनिया की दौलत लगा देता ना फिर पीर के दिलों में तू मोहब्बत पैदा नहीं था कर सकता, किसने की है, मैं अल्लाह ने तेरी मोहब्बत इनके दिलों में कर दी है, मैंने की है, और सुनो कुरान करीम में सूरह फुरकान के अंदर, सूरह फुरकान का रुकू भी दूसरा है, अल्लाह क्या कहते हैं, यौमा यशुरुहुम वमा यअबुदून मिन दूनिल्लाह, ओ इंसान सबसे बड़ा दुश्मन है तेरा शैतान, वो तुझे करेगा परेशान, रब रहमान से तुझे ना उम्मीद कर देगा, मायूस कर देगा, अपनी तरतीबों के पीछे, हक कंधों के पीछे, हकलों के पीछे लगाएगा तुझे, खबरदार हो जा इंसान, खबरदार हो जा, मांग अल्लाह का बे रब्बे कल करीम, किस बदबخت ने करीम परवरदिगार से तुझे धोखे में डाल दिया, क्यों गिर गया हद से गिर गया है, क्यों अपना बेड़ा गर्क कर रहा है, क्यों मैं अल्लाह को छोड़कर किसी और के सामने झुकता है, क्यों मैं अल्लाह से उम्मीदें तोड़कर किसी और से उम्मीदें लगाता है, क्यों मेरा घर छोड़कर किसी और के दर पे डोली फैलाता है, क्यों छोड़कर किसी और के सामने हाथ करता है, क्यों माथा टेकता, क्यों गदरे झुकाता है, क्यों नजराने देता है, क्यों मनते मानता है, क्यों मनोतियां मानता है, क्यों बकरे वाला बना के फेर फेर के कर देना है, क्यों इन करना है, और इंसान क्यों इस तरह करते है, और ये मुर्गी अल्लाह के नाम की, ये मुर्गी फुला बुजुर्ग के नाम की, क्योंकि अब्बा जी उसके मुरीद का पता कोई नहीं, वो सच था झूठ था, अब्बा जी का मतलब ठीक था गलत था कोई पता नहीं है, हम भी तकलीद है, अल्लाह फरमाता है लोगों आओ मेरे कुरान को देखो समझो, मैं तुम्हें मसला बता रहा हूँ, सूरह फुरकान है रुकू दूसरा है, दूसरे रुकू की आयत नंबर 17 है,
جا کے ترجمہ دیکھیے گا, اللہ کہتے ہیں یوم یحشرہم وما یعبدون من دون اللہ, میں قیامت کے دن ہاں کا ہاتھ کر اکٹھا کروں گا محشر کے میدان میں ساری انسانیت ہوگی آدم سے لے کر قیامت تک, ساری انسانیت کھڑی ہے عدالت کس کی ہوگی, حاکم کون ہوگا, منصف کون ہوگا, آدم بھی کانپ رہے نو بھی کانپ رہے, ابراہیم بھی, اسماعیل بھی, اسحاق بھی, ادریس بھی, یوسف بھی, یونس بھی کانپ رہے, تھر تھر کانپ رہے. امام الانبیاء خود فرماتے ہیں میں اللہ کے سامنے سجدے میں گر جاؤں گا, مسلسل دعائیں کروں گا, حمد و ثنا کروں گا, پھر اللہ کہے گا اے رفع راسک یا محمد, اٹھا سارو میرا پاس پیغمبر بتا کیا کہتا ہے. اللہ کہتے ہیں وہ دن ہو نبیوں کا دن ہوگا, اور لوگو میں سب کو اکٹھا کروں گا, میں دوسروں کی تو بات ہی نہیں کرتا, جن لوگوں نے میرے نبیوں کو پوجا, تو جو کرنا بڑی اہم بات قرآن کرتا, جن لوگوں نے میرے نبیوں کو پوجا میں نتو خطو غیرے کی بات ہی نہیں کرتا, جنہوں نے پوجا میرے نبیوں کو, جنہوں نے عزیر کو اللہ کا بیٹا کہا, جنہوں نے عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہا, جنہوں نے موسیٰ کو پوجا, جنہوں نے میاں مریم کو پوجا, جنہوں نے ابراہیم کے بت بنائے, جنہوں نے اسماعیل کے بت بنائے, جنہوں نے آدم کے بت بنائے, جنہوں نے شیش کے بت بنائے, جنہوں نے انبیاء کو پوجا, میں اپنے نبیوں کو بھی کھڑا کروں گا قبرے کے اندر, کھڑا کر کے میں کیا کہوں گا, سنیے گا سنیے گا. اللہ کہتے ہیں ما یعبدون من دون اللہ, میرے سوا جن کو پوجا گیا نبیوں کی پاکیزہ جماعت میں سے, میں نبیوں کی جماعت کھڑا کر کے کیا سوال کروں گا, اَأَنتُمْ ضَلَلْتُمْ عِبَادِي, میرے نبیو آدم تو بھی سن, موسیٰ تو بھی سن, عیسیٰ تو بھی سن, عزیر تو بھی سن, اور یوسف تم بھی سنو, موسیٰ عیسیٰ تم بھی سنو, ایوب یعقوب تم بھی سنو, میں اَأَنتُمْ ضَلَلْتُمْ عِبَادِي, کیا تم نے میرے بندوں کو گمراہ کیا تھا, کیا تم نے گمراہ کیا تھا, عبادی میرے بندوں کو تم نے کیا تھا گمراہ, یا پھر پٹری لے گئے تصاویر کیا ہوئے, تسا کہ وہ آپ ہوئے, کیا تمہاری تعلیمات تھی یا کسی اور کی, تمہارا جھکاؤ تھا یا کسی اور کا, تم نے انہیں غلط ترغیب دی یا کسی اور نے, سن رہے اور سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں, نبیوں سے پوچھوں گا میں, مرونڈے والی سرکار تے زردا شاہ تے فلانا تے فلانا, یہ تو بات کی باتیں ہیں, یہ تو بہت نیچے رہ گئے ہیں, میں نبیوں کو اٹھاؤں گا ان سے پوچھوں گا, ان سے بات ہوگی. اللہ فرماتے ہیں سارے کہیں گے کیا کہیں گے, کالو کہیں گے ربا تو پاک,
وسلم کے شریک سے پاک ہے، شریک دے تاں ہوئے جے کوئی تیری برابری نہ ہوئے، شریک دے تاں ہی ہوئے گا جے تیری کوئی برابری نہ ہوئے۔ انسان انسان کو کہہ جاتا ہے، انسان انسان کو کہہ دیتا ہے اپنی حیثیت دے وے تو میرا مطلب ہے، وہ بھی انسان وہ بھی انسان ہے، وہ بھی ایک قطرے کی پیداوار، وہ بھی ایک قطرے کی پیداوار، ان بھی ایک ہی دل ہوتا، بھی ایک ہی دل ہوتا، بھی باپ ماں باپ ہوتا، بھی ماں باپ کون کہہ رہے ہوتا، صرف مار دی وجہ تو ہے اور تم تے میں برابر نا کہتے ہیں کہ تم کتھے تے میں کتھے، تیری یہ جرت کہ تم میرے آخے اللہ پاک تیری برابری والا، بولو یار تیری برابری والا، محشر کا میدان لگا ہوا انبیاء عام بستیاں نہیں، انبیاء پیغمبر رسول، اللہ کہتے ہیں میں سامنے کھڑا کروں، اور جنہوں نے میں رب کو چھوڑ کر ان سے مانگا، نبیوں سے، موسیٰ سے، عیسیٰ سے، عزیر سے، آدم سے، نوح سے، یہ ایک طرف کھڑے پیغمبر، ایک طرف کھڑے اللہ کہتا ہے میں ان سے پوچھوں گا اہنتم ظننتم عبادی، میرے ان بندوں کو تم نے گمراہ کیا تھا، مجھ سے مانگیے ہم بیٹے دیں گے، ہم شفاعت دیں گے، ہم عزتیں دیں گے، ہم شہرتیں دیں گے، چادر چڑھا جو موتی دے پھلاں دی، گلاب دیا پتیاں دی ہے، دیگا پکاریوں کر دے چوک چوک کے، ساڈے ناں دے وی کٹے کٹیاں کڈیو، بابے دیا گاواں، نبی دیاں گاواں، پیغمبر دے بچے، تم نے کہا تھا انتم ظننتم، سورہ فرقان آیت نمبر بھی بتا رہا ہوں 17 پارہ 18، میں یہ نہیں کہتا صوفیوں کی طرح ساجا قرآن لیو، جس مرضی قرآن کا ترجمہ اٹھا کے دیکھیے، میرا ترجمہ غلط ہو میری سزا سزائے موت ہے، ترجمہ دیکھیے گا، میں کھڑا کروں گا میرے سوا جن جن کو یہ پوچھتے رہے قیامت کے دن کٹہرے میں کھڑا کروں گا، پوچھوں گا انتم ظننتم عبادی، کیا تم نے گمراہ کیا میرے بندوں کو، ہاؤ لائی ام ہم ضلوا السبیل، یا یہ خود اپنی راہ سے ہٹ گئے، سارے نبی بولن گے سبحانک اللہ تو تے پاک ہے، تو تو پاک ہے تو اے اللہ، نبیوں کا جواب سنیے گا ذرا مزہ آئے گا آپ کو، اے اللہ تو تو پاک ہے، تو تو پاک ہے، تو تو پاک ہے، او اللہ ما کان ینبغی لنا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ما کان ینبغی لنا ان تتخذ من دونک، اللہ ہم تو تب کہتے ہماری تو اتنی جرات بھی نہیں کی کہ ہم تیرے سوا کسی اور سے مانتے، ہم بھی مانتے رہے تو جانتا ہے، قرآن کہتا ہے نبی کہیں گے، پیغمبر کہیں گے، او اللہ پاک تو گواہ، وکفا باللہ شہیدا بیننا وبینکم،
اللہ شاہد نبی درمیان گواہ بھی ہے تجھے سوا تو جانتا ہے مولا تو جانتا ہم نے تو کبھی نہیں کہا انہیں ہم نے تو کبھی نہیں کہا ہماری تو جرات ہی نہیں تھی اللہ پاک ہم بھی تو مانگتے رہے ہیں تجھ سے مانگتے رہے ہیں لیکن متعقہم وآباءہم حتی نفس الذکر تو نے کتنے کام کیے ان پر تو نے کتنے فائدے دیے ان کو قدم قدم پہ سانس سانس پہ لکمے لکمے پہ پلک کے جھپکنے پہ اللہ ایک مریض دیکھا ہاسپٹل میں ہم نے یہاں جیک لگائے ہوئے تھے ڈاکٹروں نے دانتوں کے نیچے اوپر یوں جیک لگا کے منہ کھولا ہوا تھا کیا ہوا اس کو انہوں نے کہا اس کے جو جبڑے کے اوپر پٹھے ہیں نا انہیں کام چھڑ چڑیا تو دونوں جبڑے آپس میں جڑ گئے جا کے بھی کھول انہیں قابو کون کرتا ہے ڈاکٹر کہتے ہیں اتنی باریک وہ پٹھے ہیں اتنے باریک کہ وہ کسی کو نظر بھی نہیں آتے ہمیں اس اسکوپ کے ساتھ دیکھنا پڑتا اتنے باریک ہیں اور بہت دیکھیے سخت سے سخت چیز کو اپنے نیچے چبا کے ملن کر چڑھتا کر دیتے ہیں کہ نہیں اللہ نے صرف اس باریک پٹھے کو حکم دیا چھڑ دے یوں مل گئے آپس کے اندر آج جو بھی گہنٹے ہو گئے نے اے بیچارہ کھا کچھ نہیں سکیا پی کچھ نہیں بڑی مشکل نا جیک لا کے منہ کھولیا جیک لا چلو چمچا نہ کوئی کھائے تھے صحیح اللہ کہتا دیکھ لو دیکھ لو حیدرآباد میں 25 سالہ جوان تھا 25 سالہ جوان باڈی بلڈنگ کرتا پہلوان آدمی اچانک ایک دن ایسا 5 منٹ کا دورہ اس کے اوپر آیا 5 منٹ کا آدمی شاید وہ زندہ ہو 10-12 سال پہلے تو میں نے خود اس کو دیکھا شاید زندہ ہو یہ دایاں حصہ اس کا یہ والا پہلے بتا چکا ہوں میں یہ والا حصہ ایک ناک سے بالکل درمیان میں آپ یوں دو حصے کرو منہ کے بایاں بالکل ٹھیک ہے اور دایاں حصہ یہاں تک لٹکا ہوا یہاں یہ آپ یوں اتنا ڈیٹا اس کا نظر آتا ہے یہ ناک یہ ہون یہاں تک لٹکا ہوا یہاں تک لٹکا ہوا اللہ کہتا ہے پوری دنیا میں پھیر ہے کوئی مائی کا لال کے اپنی جگہ پہ کر دے کر دے وہ اپنی جگہ اتنا سا چہرہ اتنا سا یہاں سے یہاں تک اتنا سا 4 قسم کے بال ہیں اتنے سے حصے پہ ہر ایک کا فنکشن الگ ہے یہ الگ یاداشت کو قائم رکھتے ہیں جنہیں آپ آئی برو کہتے ہیں یہ اس سے آدھا انچ بھی نہیں یہ نیچے ہیں انہیں پلکے کہتے ہو یہ علیحدہ ہے آنکھوں کا فلٹر ہے یہ تھوڑا سا نیچے اور ناک کے اندر بال ہے ان کا فنکشن اور علیحدہ ہے یہ سانس کو فلٹر کر کے آگے بھیجتے ہیں نیچے مونچھ ہے یہ بات ہے داڑھی ہے یہ بات ہے اتنے سے حصے پہ اور یہ بھی گوشت وہی ہے جو سر کے ساتھ ملا ہوا یہ بات بڑھاتے جاؤ کوئی یہاں تک بڑھتے رہے اور اگر یہ بھی بڑھنا شروع ہو جائے یہ بھی بڑھنا شروع ہو جائے ناک والا بھی بڑھنا شروع ہو جائے کبھی دیکھے نہیں آپ نے اب تو انٹرنیٹ کی دنیا ایسی ایسی تصویریں دکھاتے ہیں کہ بچے پیدا ہوئے سر سے پاؤں تک بال ہی بال ہے ڈرتے ہیں ماں باپ بھی اس کی شکل دیکھ کر
اللہ کہتے ہیں لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یہ چیزیں تیری آزمائش کے لیے ہیں، میں قسمیں کھا کے کہہ رہا ہوں میں نے تجھے بنایا، میں نے تجھے بنایا. میں نے ایک رائی کا دسواں حصہ، خوراک کا دسواں حصہ، دسواں رائی کے دانے کا دسواں تیری سانس کی نالی سے کبھی کبھی میں ٹچ کرتا ہوں، تیری آنکھوں سے پانی، تیرے ناک سے پانی، تو حلق پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے، سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے. میں گزارتا ہوں سب کچھ، یوں کر کے نالیاں جڑی ہوئی ہیں، میں کرتا ہوں سب کچھ. میرے نبی کی ہر سنت میں بقا، قرآن کی تعلیمات میں بقا، یہ تمہاری زندگی، دنیا کی اور آخرت کی زندگی یہ قرآن ہے. تم نے قرآن کو چھوڑ دیا، گر گئے تو پھر حد سے ہی گر گئے. چھوٹی سی سنت میرے نبی کی چھینک آئے تو کہو الحمدللہ، الحمدللہ. یہ حال ہی میں ایک رپورٹ آئی تھی، میڈیکل کی رپورٹ تھی، کہ ایک آدمی کو چھینک اچھی نہیں لگی، دوستوں میں بیٹھے ہوئے، عجیب تنگ آ گیا میں چھینک سے، چھینک آئی اس نے ہاتھ رکھ لیا روکنے کے لیے، اور اس کے یہاں گردن کے پیچھے سے جو بال ہوتے ہیں وہ پھٹ گئے اور گردن یوں ہی لٹک گئی. چھینک جب آتی ہے پورا وجود آپ کا ایک مرتبہ ریچ سکتی، دوبارہ پورا وجود ایک پر کا فنکشن کرتا، پمپ ہوتا ہے، ایکسٹرا گیس گیس آپ کی باہر نکلتی ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہو الحمدللہ، یا اللہ تیرا شکر، چھینک آنے سے کبھی یہ فریش ہو جاتا ہے. لیکن ہم اس پر بھی معافی مانگتے ہیں، سوری سر چھینک آ گئی مجھے سوری، اپنے آپ کو پاکیزہ سمجھتے ہیں. بات ویسے نکل گئی، قرآن کریم کا جو حصہ میں آپ کے سامنے تلاوت کر رہا ہوں، اللہ تعالی نے اپنے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، میرا نبی وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب، 40 سال نبوت سے پہلی زندگی ہے تیری، میرا پاک پیغمبر 40 سال کا، 40 سال کا تیری زندگی کا خلاصہ، تجھے کوئی پتہ نہیں تھا کہ اللہ تجھے نبوت دے گا، تجھے کوئی پتہ نہیں تھا کہ تیرے اوپر کتاب نازل ہوگی، میری رحمت تھی، میں اللہ نے تجھ پر کرم کیا، رحمت کی کہ میں نے تیرے اوپر قرآن نازل کیا، بہت بڑا منصب دے دیا تجھے، ذمہ داری بہت بڑی دے دی تجھے. میرا پیغمبر خیال کریں، خیال کریں، ولا تکوننا زہیرا للکافرین، اب کافروں کے لیے تیرے دل میں اللہ کے حق کے متعلق لچک نہیں ہونی چاہیے، لچک نہیں ہونی چاہیے. ہمدردانہ سلوک غیر حربی کافر سے ضرور کر، ہمدردانہ سلوک کرو، اس کا مال غصب نہ کرو، اس کی عزت پہ ہاتھ مت ڈالو، اس کی غیرت کو مت ترکارو، اس کی عبادت گاہوں کو تباہ نہ کرو، ان کی عبادت سے ان کو اس طرح جبرن ڈنڈے کے طور پہ مت روکو. لیکن میرا پیغمبر جب تو موقف بیان کرنے لگے، حق بیان کرنے لگے، اللہ کی کتاب بیان کرنے لگے، اللہ کی وحدانیت بیان کرنے لگے، خیال کریں میرا پیغمبر تیرے موقف میں لچک نہیں آنی چاہیے، لچک نہیں آنی چاہیے. لوگ تجھے تانے بھی دیں گے، متشدد بھی کہیں گے، قتل کی دھمکیاں بھی دیں گے، مال کی آفریں بھی کریں گے، سرداری بھی پیشکش کریں گے، میرا نبی نہیں، یہ تیری زبردست قسم کی وحدانیت کو بیان کرنا
یہ تیرا اعلی اخلاق ہے، یہ تیرا اللہ کے حق پہ ڈٹ جانا تیرا اعلی اخلاق ہے۔ اللہ کی وحدانیت کو بیان کرتے ہوئے تیرا جذبات کے اندر آنا یہ تیرا اعلی اخلاق ہے۔ سختی نہیں ہونی چاہیے، یا اس کے مذہبی رہنماؤں کو گالی دے کر مت بلائیں، لیکن جب آپ سمجھا رہے ہیں بات کر رہے ہیں پھر ڈنکے کی چوٹ پہ جاؤ، پھر موقف بیان کریں، پھر اللہ نے کہا ولا یصدنک عن آیات اللہ بعد اذ انزلت الیک۔ او میرا پاک پیغمبر خیال کری، خیال کری میرا پیغمبر، یہ کافر، یہ منافق، یہ بے ایمان، یہ اللہ کے احکام پہ عمل کرتے ہوئے رکاوٹ نہیں آنی چاہیے تیرا پیغمبر، راج برابر میں رکاوٹ نہیں آنی چاہیے، کیونکہ قرآن آ گیا، اب تیرے پاس احکام آ گئے، اللہ کا قرآن نازل ہو جائے اس کے بعد ایک رائے برابر بھی لچک میں رب کو برداشت، اب برداشت مولا کرنا کیا؟ اللہ کہتے ہیں وَمُوْ إِلَىٰ رَبِّكَ وَدُوْ إِلَىٰ وَدُوْ إِلَىٰ السَّلَامِ، وَدُوْ إِلَىٰ السَّلَامِ نہیں، وَدُوْ إِلَىٰ رَبِّكَ، بُلَا کیسے کیسے بلائیں گے اپنے رب کی طرف، آ جاؤ میرے رب کی طرف، یہ مطلب ہے اس کا، آ جاؤ آ جاؤ میرے اللہ کی طرف آ جاؤ، یہ مطلب ہے اس کا، نہیں نہیں بلائیں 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 اپنے رب کی طرف، ولا تکونن من المشرکین، تیری گل سنا گا لیکن پہلے تم بھی انج کر جی میں کرنا وا، اے گھر اللہ دے نا دی لیا دے، نکی جی تو بھی کھا تے نکی جی میں بھی کھاواں، پھر بیٹھ کے گل کر لینے آ، اسی کہنے آ حکمت ہے بصیرت ہے، چلو رکما لا لو، اللہ کہنے نے بلا لانو لیکن خیال کری میرا پیغمبر، ولا خیال کریو، لوگوں کو لو نہ ڈریو، ڈرنا ہے
اللہ کو ڈر گئے جی اللہ کو ڈر گے تے پھر بڑا لوگوں نو اللہ کی طرف کیوں نہ پیغمبر ولا تدعو مع اللہ الہ آخر ولا تدعو مع اللہ الہ آخر اللہ کے سوا کسی دوسرے نو بیماریاں وچ توجہ کریو قرآن جے قرآن تے سیدھی سیدھی گل سمجھاتا ہے ایک دوری دوری تے دو دوری چار اے بھی جے کسی کو ڈرتا تے نہ کسی نو بلاتا ہے خیال کریو کی مطلب ہے ولا تدعو مع اللہ الہ آخر میری باتیں نوٹ کرو پوچھو اپنے اپنے علماء سے جا کر میری بات غلط ہو میرے ساتھ بیٹھ کروا کے جی کیا مطلب ہے ولا تدعو مع اللہ الہ آخر مطلب اے لوگو اونج تے آنکھو میں مسلمان اللہ تے ایمان ہے قرآن تے ایمان ہے محمد دی شان تے ایمان ہے مشکل آ جاوے پریشانی آ جاوے تکلیف آ جاوے دکھ آ جاوے جی شیطان وسوسے پاون لگ جاوے جی نوری پوری اوہی تے اللہ دے بندہ ہے حکم کیا دی زبان تے اللہ دی ہوئی ہے فلاں بزرگ بھی تے رب دے ہی ہے وہ بھی تے اللہ دے نال رہندا ہے 20 سال ہو گئے نہیں پتر نہیں پیا ہوندا چل چلیے تے صحیح پورے رب نو وی نہیں ہوئی منظور ہے جی جی پورے رب نو وی نہیں ہوئی منظور ہے اونے مینوں جو بیچ دتا ہے تیرے کول شکان دا پتر بنا کے نہیں ہو سکتا چل چلیے تے صحیح اٹھ تے صحیح ہمت تے کر رحم فقیرا مدد خدا ہیلے دا وسیلہ بھی تیرا ہوندا ہے ہیلا کرن ہے وسیلہ بھی تیرا ہوندا ہے رب دے بندے بھی تیرے ہوندے نے دعا بھی تیرے کرانی چاہیے اسی تے گناہگار ساڈی تے سندا نہیں اسی تے گناہگار ساڈی تے سندا نہیں اللہ کیا کرے اللہ کیا کرے نہیں نہیں تو تا بھاگیے کہ تیرا قرآن تے یقین کوئی نہیں یقین تا نہیں کہ تو قرآن پڑھیا نہیں سمجھیا نہیں میں قرآن وچ مسئلہ بیان کر دیتا ہے میرے سوا امی یجیب المضطر تو دکھی ہے تو پریشان ہے مصیبت تے تو غم وچ ہے سچے دل نال پکار تے صحیح دکھیا لیاں دی مشکل لیاں دی پریشان حالاں دی پریشانیاں وچ دکھاں وچ تکلیفاں وچ جے میں نہیں سنتا تے کون سندا ہے میں نہیں سندا تے کون سندا ہے اللہ نے خیال کری ولا تدعو مع اللہ الہ آخر دکھیوں میں تے کسے ہور نو سٹ نہ ماری ولا تدعو نہ پکارنا مع اللہ اللہ الہ آخر کسے ہور مشکل کشا نو کسے ہور حاجت روا نو کسے ہور دستگیر نو نہ بلائی اللہ کیوں نہ بلاوا اللہ کیوں نہ بلاوا اللہ کہتے ہیں لا الہ الا ہو اس واسطے میرے سوا مشکل کشا کوئی نہیں اس واسطے کہ میرے سوا حاجت روا بولو تو صحیح اور باہر جا کے منگ لیو بھاوے ہوں تے بولو میرے سوا داتا کوئی نہیں دستگیر کوئی
کوئی نہیں، میرے سوا دعاواں سننے والا کوئی نہیں، میرے سوا تیری گولیاں بھرن والا، میرے سوا تیرے پتر دیوان والا، میرے سوا تیرے خوشیاں دیوان والا، میرے سوا تیری سنن والا کوئی نہیں، کوئی نہیں۔ کلو شیئن حالک، کلو شیئن حالک، کلو شیئن حالک، کی مطلب ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے کلو شیئن حالک، ہر چیز نے فنا ہونا ہے، کون بچے گا؟ الا وجہ، سبحان اللہ، الا وجہ، الا وجہ، اللہ مجھے توفیق عطا فرمائے۔